بسم الله الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ تمام پاکستانیوں کو السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں پاکستان کی عوام کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جس طریقے سے حقیقی آزادی کے لیے آپ لوگ خوف کے بت توڑ کر نکل رہے ہیں اور اپنے آئین کے تحفظ کے لیے، قانون کی پاسداری کے لیے، حقیقی آزادی کے لیے اور اپنے لیڈر عمران خان کے ویژن کے مطابق اپنی قوم کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں اور حق کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ انشاءاللہ جمعے کے دن 4 تاریخ کو ڈی چوک پہ ہمارا پرامن احتجاج ہے، اور انشاءاللہ میں اسلام آباد کے لوگوں سے، بالخصوص پنڈی کے لوگوں سے، پنڈی ڈویژن کے لوگوں سے اور پنجاب کے لوگوں سے اور پاکستان کے تمام لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ سب نے وہاں پہنچنا ہے۔ پختونخوا کی عوام انشاءاللہ میری قیادت میں یہاں سے نکلے گی، اور جیسے عمران خان کا حکم ہے کہ انشاءاللہ ہم وہاں پہنچیں گے، چاہے ہمیں جتنا ٹائم لگے، جتنی رکاوٹیں ڈالیں، جتنا یہ ہمارے پر تشدد کریں، ہم نے وہاں پہ پہنچنا ہے۔ میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اس فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اور اس فارم 47 کی پنجاب گورنمنٹ کو بھی، یہ تمام جو حکومتیں بنی ہیں پختونخوا کے علاوہ، یہ ساری فارم 47 کی بنی ہوئی حکومتیں ہیں، اور انہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے، اور مینڈیٹ چوری کرنے کے بعد یہ قانون کو ہاتھ میں لے کر فستائیت کر کے، لوگوں پہ جبر کر کے اپنا آئینی حق ہمیں نہیں لینے دیتی۔ اگر آپ لوگوں نے ہمیں روکنے کے لیے یہ طریقے استعمال کیے تو انشاءاللہ اپنے آئینی حق کے مطابق ہم لوگ انشاءاللہ پہنچیں گے، اور ہم نے ہر صورت میں انشاءاللہ اپنا پورا من احتجاج جی چوک پہ انشاءاللہ ریکارڈ کروانا ہے۔ ساتھ ساتھ میں تمام ہی جو گاڑیوں کے مالکان ہیں اور ڈرائیورز ہیں، ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کی گاڑیاں رکوا کے، آپ سے چابیاں لے جا کر، آپ کے اوپر زبردستی، ایک پرائیویٹ آپ کی پراپرٹی ہے، اس کے اوپر آپ کو جس طریقے سے زرد و کوب کر کے آپ کی گاڑیوں کو غلط کام کے لیے، غلط مقصد میں استعمال کرتے ہیں، آپ ان کو استعمال نہ کر دیں، یا پھر بہتر ہے کہ اس میسج کے بعد آپ موٹر وے جو ہے پشاور ٹو اسلام آباد موٹر وے، اس کے اوپر ٹریول نہ کریں، تاکہ ان کو موقع ہی نہ ملے آپ کی گاڑیوں کو غلط استعمال کرنے کا، جس سے آپ کا ویسے بھی نقصان ہوتا ہے، اور پھر گاڑیاں ہٹانے میں اگر تھوڑا بہت اور نقصان ہوتا ہے تو اسے قصوروار ہم نہیں، یہ حکومتیں ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ آپ کا بھی قصور ہوگا کہ آپ کیوں پہ آپ کو پیش کرتے ہیں اس چیز کے لیے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ ہم لوگ بھرپور طریقے سے نکلیں گے۔ پختونخوا کی عوام کو صبح آپ نے 10 بجے جو پشاور ریجن ہے اور ہمارا ساؤتھ کے پی ہے، آپ نے انٹرچینج پہ پہنچنا ہے، پشاور موٹر وے انٹرچینج پہ، اور باقی جو ہمارے ریجنز ہیں انہوں نے صبح بھی پہنچنا ہے میکسیمم 10:30 بجے تک۔ انشاءاللہ ہم بھرپور طریقے سے نکلیں گے اپنی قوم کے لیے، اپنے لیڈر عمران خان کے لیے، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے۔ انشاءاللہ ہم نے اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ آپ نے کوشش کرنی ہے، ہم اپنی پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ، اور انشاءاللہ ہماری کامیابی ہوگی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔